شان خاتون جنت کتاب کا نام ہے۔ اس میں ایک واقعہ عرض کرتا ہوں۔ حضرت سیدنا شیخ شعیب حریفیش علیہ رحمۃ اللہ القدیر فرماتے ہیں، جب آسمان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت سیدتنا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا آفتاب حسن و جمال چمکا اور افق عظمت و جلال پر آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا بدر کمال طلوع ہوا، تو نیک خصلت ذہنوں میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا خیال آیا۔ مہاجرین و انصار کے معززین نے پیغام نکاح دیا، لیکن رضائے الہی و قضائے خداوندی کے ساتھ مخصوص ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً ارشاد فرمایا، میں خدائی فیصلے کا منتظر ہوں۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی پیغام نکاح عرض کیا، تو ان سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی ارشاد فرمایا، یہ معاملہ اللہ عز و جل کے سپرد ہے۔ صلو علی الحبیب۔